عالمی ادارے موڈیز نے پاکستانی معیشت میں بہتری آنے کی پیشگوئی کر دی ہے۔ ادارے کی جانب سے شائع کردہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کا معاشی مستقبل لمبے عرصے میں مضبوط ہوگا۔ نئی حکومت کی جانب سے اداروں میں اصلاحات سے مزید بہتری آئے گی، جبکہ پاکستان میں کاروباری اعتماد بڑھ رہا ہے۔ معیشتوں کی درجہ بندی کرنے والے ادارے موڈیز نے تبصرہ کیا ہے کہ پاکستان کا معاشی مستقبل لمبے عرصے میں مضبوط ہوگا اور آئندہ دو سالوں میں معاشی نمو 4.3 سے 4.7% رہے گی۔ موڈیز کے مطابق پاک چین اقتصادی رہداری منصوبے معاشی ترقی کا حصہ بن رہے ہیں، خصوصاً امن، بہتر پاور سپلائی اور ترقیاتی منصوبوں نے ترقی کے مواقع بڑھائے ہیں، جس سے لمبے عرصے میں رکاوٹیں دور اور ترقی کی صلاحیت بہتر ہوگی۔ موڈیز کے مطابق پاکستان میں کاروباری اعتماد بڑھ رہا ہے اور نئی حکومت کی جانب سے اداروں میں اصلاحات سے مزید بہتری آئے گی۔ کہا گیا کہ ریفارم پروگرام سنبھالنا کسی بھی حکومت کے لیے مشکل کام ہے اور افسر شاہی کی کثرت، پچیدہ سیاست اور انتظامی امور ریفارمز پروگرام کو مشکل بنا دیتے ہیں۔ موڈیز نے کہا کہ اسٹیٹ بینک کی خود مختاری اچھے درجے تک بحال ہے۔ موڈیز کے مطابق پاکستان کے بیرونی قرضوں کی ادائیگی معمولی ہے اور اس کے اندرونی اور بیرونی چیلنجز اس کی قرض گیری ساکھ کا سبب ہیں۔ موڈیز کے مطابق پاکستان کے قرض لینے کی صلاحیت کی ریٹنگ بھی تھوڑی منفی ہے